अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह से दुआ है आप सब खैरियत से हों और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरपूर हो। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो लाजमी इसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। आई होप आप सब मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो मज़ीद खौफनाक स्टोरीज़ के लिए जुड़े रहिए नसीर हॉरर वॉइस के साथ और हमारी हॉरर फैमिली का हिस्सा बने रहिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों, बढ़ते हैं आज की स्टोरी की जानिब। दोस्तों, ये स्टोरी गुल हसन की है जिनका ताल्लुक़ कराची से है। चलिए सुनते हैं गुल हसन की स्टोरी उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा नाम गुल हसन है और मैं कराची का रहायशी हूँ। आबाई शहर मेरा लाड़काना है, मगर पिछले 8 सालों से ये शहर मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया है। मैं एक प्राइवेट बैंक में काम करता हूँ और हमेशा से मेरी यही कोशिश रही कि अपनी बीवी बच्चों के लिए बेहतर घर का बंदोबस्त कर सकूँ। नसीर भाई, ये वाक़या मेरी ज़िंदगी का ऐसा कड़वा सच है कि जिसे मैं चाह कर भी भुला नहीं सकता, और सच कहूँ तो शायद कभी भुला ही नहीं पाऊँगा। ये उस घर का वाक़या है जो मैंने कोरंगी नंबर 5 के एक निस्बतन पुराने मोहल्ले में किराए पर लिया था। मार्च 2022 का महीना था। गर्मी शुरू हो चुकी थी और हम पुराना फ्लैट छोड़ने पर मजबूर थे क्योंकि मालिक मकान ने इसे बेच दिया था। कई दिन तलाश के बाद एक प्रॉपर्टी डीलर ने बताया कि कुरंगी नंबर 5 में एक बड़ा सा पुराना मकान खाली है, किराया भी मुनासिब है और कमरे भी कुशादा। मैंने सोचा कि बच्चों को खुली जगह मिल जाएगी। जब पहली बार हम मकान में दाखिल हुए तो वो शाम का वक्त था। सूरज ढल रहा था और हल्की सी हवाएं चल रही थी। मकान बाहर से बहुत पुराना था मगर मजबूत था। पक्की ईंटों की दीवारें, लकड़ी के दरवाजे और छत पर जगह जगह नमी के निशानात। अंदर दाखिल होते ही एक अजीब सी ठंडक महसूस हुई। गर्मी में वो ठंडक कुछ गैर मामूली लगी, मगर मैंने उस वक्त उसे नज़रअंदाज कर दिया। नादिया को ये घर पसंद आ गया। बच्चे भी खुश थे कि सहन बड़ा है। सिर्फ एक चीज़ अजीब थी, पिछला कमरा। डीलर ने बताया कि पिछले किराएदारों ने उसे बंद रखा था। कहते थे कि उसमें उनका सामान रखा है। मैंने ज़्यादा सवाल नहीं किया। नसीर भाई, मुख्तसर ये कि हम ने मकान लिया और घर का सारा सामान वहाँ शिफ्ट कर दिया। शाम को हमने सामान सेट किया और रात को थके हारे जल्द सो गए। लेकिन रात में कुछ अलग महसूस हुआ। रात तकरीबन 1:30 बजे मेरी आंख खुली। मुझे ठक ठक की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई लकड़ी पर हथौड़ी मार रहा हो। मैंने सोचा शायद बाहर कोई बिल्ली हो या हवा से दरवाज़ा हिल रहा हो। मैं उठा, सहन में गया। हर तरफ खामोशी थी। सिर्फ दूर कहीं से कभी कभार कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आ रही थी। लेकिन जैसे ही मैं वापस पलटा, मेरे कान के करीब किसी के फूंक मारने जैसी आवाज़ आई। एक लम्हे के लिए मुझे लगा जैसे कोई बिल्कुल मेरे पीछे खड़ा हो। मैं झट से मुड़ा, लेकिन वहाँ कोई भी न था। उस रात मैं देर तक जागता रहा। 2 दिन बाद नादिया, मेरी वाइफ, ने कहा, गुल, ये घर ठीक नहीं लगता। रात को ऐसे लगता है जैसे कोई चलता हो। मैंने हंसकर कहा, नादिया, ये सब तुम्हारा वहम है। पुराना घर है, इसलिए लकड़ी के दरवाजे आवाज़ करते हैं। ये सुनकर नादिया खामोश हो गई। उसकी आंखों में खौफ साफ झलक रहा था। चंद दिन बाद उसने बताया कि रात को जब वो पानी पीने गई तो किचन के पास से गुजरते हुए उसे ऐसा लगा जैसे कोई साया दीवार के साथ साथ गुजरा हो। मैंने दोबारा यकीन दिलाया कि ऐसा कुछ नहीं है, मगर दिल के अंदर कहीं ना कहीं शक का बीज मौजूद था। मैंने एक दिन फैसला किया कि वो बंद कमरा खोलूं। चाबी दरवाजे में घुमाते ही एक बोसीदा सी बू
ناک میں گھس گئی، جیسے گیلے کپڑوں، پرانی لکڑی اور کسی مردہ جانور کی ملی جلی بو ہو۔ دروازہ کھلا تو اندر اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ میں نے موبائل کی ٹارچ جلائی۔ پرانی کرسی، کچھ اخبار اور ایک ٹوٹا ہوا آئینہ، لیکن کمرے کے کونے میں کچھ ایسا تھا جس نے مجھے روک دیا۔ ایک پرانا سا بچوں کا جھولا، وہ بالکل ہلکا ہلکا جھول رہا تھا، حالانکہ کوئی ہوا نہیں تھی۔ میں کچھ لمحے دروازے پر کھڑا رہا، پھر جلدی سے دروازہ بند کر کے باہر آ گیا۔ میرے بیٹے حارث، جس کی عمر ابھی 8 سال تھی، نے ایک دن مجھے کہا، بابا، میں رات کو ایک آنٹی کو دیکھتا ہوں، وہ ہمارے کمرے میں آتی ہے، میرے بال سہلاتی ہے۔ میرے ہاتھ سے چائے کا کپ گرتے گرتے بچا۔ میں نے فوراً پوچھا، کون سی آنٹی؟ وہ بولا، پتہ نہیں بابا، وہ سفید کپڑے پہنتی ہے، بال لمبے ہیں اور وہ ہنستی رہتی ہے۔ میں نے سختی سے کہا، ایسی باتیں نہیں کرتے، خواب دیکھا ہوگا آپ نے۔ لیکن یہ سب سن کر مجھے رات کو دیر تک نیند نہ آئی۔ اگلی چند راتوں میں نادیہ کی حالت مزید بگڑنے لگی۔ ایک رات اس نے مجھے جھنجھوڑ کر جگایا، گل، کوئی ہے صحن میں؟ میں نے فوراً لائٹ آن کی، باہر نکلا، لیکن وہاں کچھ نہ تھا۔ اگلی صبح نادیہ نے بتایا کہ اسے لگا جیسے کوئی عورت دیوار کے پاس کھڑی تھی۔ میں نے سوچا شاید نادیہ ابھی ذہنی دباؤ میں ہے، لیکن اندر سے خود بھی یہ سب سوچ کر میں ڈرنے لگا۔ ایک دن میں بازار سے لوٹ رہا تھا تو سامنے والے محلے کے ایک بزرگ نے پوچھا، بیٹا، تم اس مکان میں رہتے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں، کیوں؟ وہ بزرگ بولے، پہلے جو لوگ وہاں رہتے تھے وہ راتوں رات وہاں سے بھاگ گئے، کہتے تھے گھر میں کسی عورت کا سایہ ہے۔ یہ سب سن کر میرے پاؤں سے زمین کھسک گئی۔ میں نے پوچھا، کون عورت؟ بزرگ نے آہ بھری، پتہ نہیں بیٹا، مگر پچھلے کرایہ دار کی بیٹی نے کچھ دیکھا تھا۔ اس کے بعد وہ بچی کئی دن بیمار رہی اور وہ لوگ یہاں سے چلے گئے۔ اس رات میں دیر تک بستر پر جاگتا رہا، یہ سوچتا رہا کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ 2 ہفتے بعد رات کے 2 بجے وہی آواز مجھے دوبارہ سنائی دی، چوں چوں چوں۔ میں سمجھ گیا کہ یہ وہی جھولے کی آواز ہے۔ میں نے ہمت کی اور دروازے کے پاس گیا، اندر جھانکا، واقعی جھولا ہل رہا تھا۔ میں نے دروازہ بند کر دیا اور کمرے کے باہر سے قرآن کی آیات پڑھنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد آواز رک گئی، لیکن اس رات پہلی بار مجھے یقین ہوا کہ یہ مکان خالی نہیں، یہاں کچھ نہ کچھ ایسا ہے جو عام نہیں ہے۔ ایک رات ہم سب گہری نیند سو رہے تھے کہ نادیہ کی چیخ نے گھر کو ہلا کر رکھ دیا۔ میں دوڑ کر گیا تو وہ زمین پر بیٹھی کانپ رہی تھی۔ میں نے پوچھا، کیا ہوا؟ وہ روتے ہوئے بولی، آئینے میں عورت کھڑی تھی میرے پیچھے۔ میں نے فوراً آئینے میں دیکھا، لیکن وہاں کچھ نہیں تھا، مگر اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہی۔ اگلے دن میں نے مسجد کے امام صاحب کو بلایا۔ انہوں نے سورہ بقرہ پڑھ کر پورا مکان دم کیا۔ پڑھتے وقت ان کے چہرے پر پسینہ تھا۔ انہوں نے کہا، یہ گھر پرانا ہے، یہاں کسی چیز کی موجودگی ہے، مگر اگر تم نماز اور قرآن باقاعدگی سے پڑھو گے تو انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا، لیکن دل کہہ رہا تھا کہ بہت برا ہونے والا ہے۔ چند دن سکون رہا، پھر ایک رات میں نے سنا جیسے کوئی بچی ہنس رہی ہو۔ میں سمجھا شاید حارث جاگ گیا ہو۔ میں اس کے کمرے میں گیا، وہ اور نادیہ دونوں سو رہے تھے، لیکن ہنسی کی آواز اب بھی آ رہی تھی پچھلے کمرے سے۔ میں آہستہ سے وہاں گیا، دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا، اندر اندھیرا تھا۔ میں نے موبائل کی ٹارچ جلائی، لیکن وہاں کچھ نہ تھا، مگر جیسے ہی میں پلٹا، پیچھے سے ایک سرگوشی سنائی دی، رک جاؤ۔ یہ سنتے ہی میرا پورا جسم پسینے میں بھیگ گیا، میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ یہ رات میری زندگی کی سب سے طویل رات تھی۔ اگلے دن میں دفتر سے دیر سے گھر لوٹا، نادیہ اور بچے سو چکے تھے۔ میں صحن میں بیٹھا تھا جب اچانک
बल्ब ऑन ऑफ होने लगा। हवा एकदम ठंडी हो गई। दरवाजे के अंदर से एक भारी सांस लेने की आवाज़ आ रही थी। मैं आहिस्ता से आगे बढ़ा। दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। कमरे के अंदर वो झूला ज़ोर ज़ोर से हिल रहा था और दीवार पर किसी ने खून से लिखा था, ये हमारा घर है। मैं जितनी तेज़ी से भाग सकता था नादिया को पकड़कर बाहर निकला। हम रात 2 बजे मस्जिद के बाहर बैठे थे। मौलवी साहब आए। मैंने उन्हें सब बताया। उन्होंने कहा, बेटा सुबह तक घर वापस न जाना। पूरी रात हम मस्जिद के बाहर बैठे रहे। नादिया मुसलसल काँप रही थी और बच्चे मेरी गोद में दुबके बैठे थे। मौलवी साहब ने हम सब पर दम किया और सुबह होने तक हमें वहीं रुकने का कहा। मैं पूरी रात जागता रहा। दिल में खौफ भी था और गुस्सा भी। खौफ इस बात का कि आखिर वो घर क्या है, और गुस्सा इस बात का कि मैंने अपनी बीवी बच्चों को वहाँ लाकर क्यों बसाया। जब सूरज निकला तो मैंने हिम्मत की। मौलवी साहब ने साथ चलने से मना किया। कहने लगे, अभी घर पाक नहीं हुआ, पहले दम की तैयारी करनी होगी। लेकिन मुझे अंदर से कुछ देखने की ज़िद थी। मैंने मस्जिद से कुरान की एक छोटी सी किताब ली, जेब में रखी और अकेला घर की तरफ चल पड़ा। कुरंगी की गलियां खामोश थी, हवा में समंदर की बू थी, मगर जैसे जैसे मैं उस मकान के करीब पहुंचता गया दिल की धड़कन तेज़ होती गई। दरवाजे के करीब पहुंचा तो देखा दरवाज़ा बंद था, जबकि रात में हम भागते हुए उसे खुला छोड़ गए थे। मैंने चाबी लगाई, दरवाज़ा खोला और अंदर कदम रखा। घर में एक अजीब सा सन्नाटा था। न पंखे की आवाज़, न हवा का शोर, न कोई परिंदा, सिर्फ एक बोसीदा हवा जो सांस लेना मुश्किल कर दे। मैंने पिछले कमरे की तरफ कदम बढ़ाया। कल रात दीवार पर जो खून से लिखा था, ये हमारा घर है, वो अब अल्फाज मांद पड़ चुके थे, जैसे कई दिन पुराने हों। मेरा दिल कांप गया। क्या ये ख्वाब था? मगर झूला अब भी हिल रहा था, आहिस्ता आहिस्ता। मैंने कदम पीछे हटाया। दरवाज़ा बंद करने लगा तो पीछे से किसी के चलने की आवाज़ आई, हल्की, आहिस्ता, जैसे कोई नंगे पाँव को ठंडी ज़मीन पर चल रहा हो। मैंने मुड़कर देखा, वहाँ कुछ न था, लेकिन एक साया दीवार पर उभरा और चंद लम्हे बाद गायब हो गया। दोपहर को जब मैं मस्जिद में वापस आया तो नादिया अजीब हालत में थी। चुपचाप एक कोने में बैठी थी, आंखें खाली, चेहरा पीला। मैंने करीब जाकर पूछा, नादिया तुम ठीक हो? वो आहिस्ता से बोली, वो औरत अब भी मेरे साथ है। मैं पीछे हट गया। कौन औरत? नादिया ने सर ऊपर किया। उसकी आंखों के नीचे स्याह हल्के थे। जो दीवार पर खून से लिखती है, वो कहती है उसका घर है ये। मैंने उसे झंझोड़ा, नादिया होश में आओ, लेकिन वो खाली आंखों से मुस्कुरा रही थी। मैं फ़ौरन मौलवी साहब को बुलाने भागा। उन्होंने आते ही घर का जायज़ा लिया, आयात पढ़ी, पानी पर दम किया। फिर उन्होंने एक लम्हे के लिए रुक कर कहा, ये जगह मामूली नहीं, यहाँ कुछ साल पहले एक औरत की मौत हुई थी, बड़ी अज़ियतनाक मौत। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मैंने पूछा, कौन औरत? मौलवी साहब बोले, ये बात मोहल्ले के पुराने लोग बता सकते हैं, तुम्हें पता करना होगा। मैं शाम को सामने वाले बुजुर्ग के पास गया, जिन्होंने पहले भी मुझे उस घर के बारे में इशारा दिया था। मैंने उनसे कहा, बाबा सच बताएं, उस घर में क्या हुआ था? उन्होंने गहरा सांस लिया और बोले, ये मकान पिछले मालिक ने अपनी बीवी के नाम पर बनाया था। वो बीवी बहुत नेक और नरम दिल थी, मगर शौहर शकी मिजाज था। एक रात झगड़ा हुआ और उसने गुस्से में आकर बीवी को पिछले कमरे में बंद कर दिया। सुबह तक वो औरत मर चुकी थी। ये सब सुनकर मेरी सांस रुक गई। क्या पुलिस आई थी? नहीं बेटा, सब दब गया। उस वक्त के मोहल्लेदार डर गए। कुछ कहते हैं उस औरत की लाश
کئی دن بعد ملی، وہی جھولا اس کے بچے کا تھا۔ میرے قدم لڑکھڑا گئے۔ اب مجھے سمجھ آنے لگی کہ جھولا کیوں ہلتا تھا۔ وہ عورت شاید اپنے بچے کو ڈھونڈ رہی ہے۔ میں واپس گھر لوٹا اور اس جھولے کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا، آنکھیں بند کی اور سورہ یاسین پڑھنے لگا۔ پڑھتے پڑھتے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پھر اچانک ایسا لگا جیسے کوئی میرے پیچھے کھڑا ہو۔ میں نے آنکھ کھولی تو دروازے میں سفید کپڑوں میں ملبوس ایک عورت کھڑی تھی، بال چہرے پر، جسم تھوڑا سا جھک کر، جیسے رونے کے انداز میں۔ میں پیچھے ہٹنے لگا، میری زبان سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے۔ عورت نے دھیرے سے سر اٹھایا، اس کا چہرہ آدھا جلا ہوا تھا، اور وہ بولی، میرے بچے کو دو۔ میں نے چیخنے کی کوشش کی مگر آواز میرے گلے میں اٹک گئی۔ اسی لمحے نادیہ کمرے میں آئی۔ عورت کی نظر اس پر پڑی اور نادیہ نے ایک زوردار چیخ ماری اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ عورت اب غائب ہو چکی تھی۔ میں نادیہ کو اٹھا کر صحن میں لایا، پانی کے چھینٹے دیے مگر وہ ہوش میں نہ آئی۔ مولوی صاحب کو فون کیا مگر ان کا نمبر بند تھا۔ رات اندھیری تھی۔ میں نے بچوں کو دوسرے کمرے میں بند کیا، قرآن کی تلاوت شروع کی۔ اسی دوران دروازہ خود بخود بند ہوا۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے ٹھنڈی ہوا چلی، پھر ہر طرف بدبو پھیل گئی جیسے کسی چیز کو جلایا گیا ہو۔ رات تقریباً 3 بجے میں نے دیکھا کہ کمرے کے آئینے پر دھند جمع ہو گئی ہے اور اس دھند میں کچھ لکھا جا رہا ہے، ہمیں دفن کر دو۔ میں نے موبائل کی روشنی ڈال لی، الفاظ غائب ہو گئے۔ میں نے دیوار پر ہاتھ رکھا تو نیچے کی اینٹ ہلنے لگی۔ جب اسے کھولا تو نیچے مٹی بھری تھی اور مٹی کے نیچے ایک چھوٹا سا بچے کا کھلونا ملا۔ میرے جسم سے جیسے جان ہی نکل گئی۔ اگلی صبح میں اسی بابا کے ساتھ تھانے گیا۔ پرانے ریکارڈز دیکھنے کی اجازت ملی تو پتہ چلا واقعی 1998 میں اس گھر میں ایک عورت اور اس کے بچے کی لاش ملی تھی، مگر فائل نامکمل تھی۔ شوہر غائب ہو گیا تھا۔ میں نے وہ فائل بند کی، میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اب سمجھ آیا کہ یہ گھر کیوں خالی رہا اور کیوں ہر کرایہ دار یہاں سے بھاگ گیا۔ میں نے بھی فیصلہ کیا کہ آج رات کے بعد ہم ہمیشہ کے لیے یہ گھر چھوڑ دیں گے۔ میں نے بچوں کا سامان پیک کیا، نادیہ کو دوائیاں دیں، سب کچھ تیار تھا۔ رات کے 12 بجے اچانک دروازہ بند ہو گیا، بجلی چلی گئی۔ نادیہ چیخنے لگی، وہ آ گئی، وہ آ گئی۔ میں نے قرآن اٹھایا اور اونچی آواز سے پڑھنا شروع کیا۔ کمرے کے دروازے پر کسی کے ناخنوں کے رگڑنے کی آوازیں آنے لگی۔ پھر وہی عورت دروازے کے سامنے نمودار ہوئی، چہرہ سیاہ، آنکھوں سے خون اور ہاتھ میں وہی جھولا۔ وہ بولی، تم جا سکتے ہو مگر وہ نہیں۔ میں چیخا، کون؟ وہ بولی، میرا بچہ جو تمہارے بیٹے کے جسم میں ہے۔ میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اسی لمحے مولوی صاحب پہنچے۔ انہوں نے بلند آواز میں قرآن پڑھنا شروع کیا۔ کمرہ لرزنے لگا اور عورت کی چیخیں پورے گھر میں گونج رہی تھیں۔ پھر ایک لمحے کے لیے ہر چیز رک گئی۔ عورت کا چہرہ نرم پڑ گیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے جھولے کو زمین پر رکھا اور آہستہ آہستہ دھوئیں میں بدل گئی۔ مولوی صاحب نے سانس لیا اور کہا، اب یہ ختم ہو گیا ہے، مگر ان کی آنکھوں میں شک تھا۔ اگلے دن ہم نے وہ گھر ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ نادیہ کچھ ہفتے بعد ٹھیک ہو گئی، مگر حارث اب بھی کبھی کبھار رات کو جا کر کہتا ہے، بابا وہ آنٹی آئی تھی، اس نے کہا کہ اب وہ سکون میں ہے۔ میں اس وقت خاموش رہتا ہوں مگر اندر سے دل لرز جاتا ہے۔ 6 مہینے بعد میں ایک دن دفتر جا رہا تھا، راستے میں ایک اخبار کے پرانے صفحے پر نظر پڑی۔ ہیڈ لائنز تھی، کورنگی میں پرانا مکان مسمار، اندر سے 2 انسانی ڈھانچے برآمد۔ میں وہیں رک گیا۔ خبر میں لکھا تھا کہ مکان خستہ حال ہو چکا تھا۔ جب مزدوروں نے پچھلے کمرے کی دیوار توڑی تو نیچے سے عورت اور بچے کی باقیات برآمد ہوئی۔ میرے ہاتھ سے اخبار چھوٹ گیا۔ آج 3 سال گزر گئے۔
ہم کراچی کے دوسرے علاقے میں رہتے ہیں۔ زندگی بظاہر معمول پر ہے، مگر کبھی کبھار رات کے سناٹے میں جب حارث سوتا ہے تو اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ جاتی ہے اور وہ نیند میں آہستہ سے کہتا ہے۔ اس لمحے میری ریڑھ کی ہڈی میں وہی سرد لہر دوڑ جاتی ہے جو پہلی بار اس گھر کے اندر داخل ہوتے وقت محسوس ہوئی تھی۔ جی دوستو، کیسی لگی آپ کو سٹوری؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا خوفناک یا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہو اور آپ اسے ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہوں تو نیچے ڈسکرپشن میں موجود میرے واٹس ایپ نمبر پر ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور میرے گھر والوں کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے چاہا تو ملتے ہیں کسی اور خوفناک سٹوری میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔